अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम फैसल शकील है। नाज़रीन, हुकूमत के तख्ते उलटते ही या नई हुकूमत के आते ही हमारे यहाँ एहतसाब का धारा भी बदल जाता है। लोग कहते हैं कि एक यू टर्न आ जाता है। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के तहत भी अब एहतसाब का धारा लोग कहते हैं बदल रहा है। अवाम पूछती है। इस हवाले से हमारे पैनलिस्ट क्या राय रखते हैं वो जानते हैं। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर राना मकबूल अहमद साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। सेनेटर सहर कामरान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। और जमशेद इकबाल चीमा साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। राना मकबूल साहब, सवाल इंट्रो के अंदर ही आ गया। अब इमरान खान साहब के खिलाफ जो है वो फंदा जो है मेरा ख्याल आप टाइट कर रहे हैं। FIA का जो है वो भी मामलात जो हैं आप कह रहे हैं इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन होगी फंड्स के हवाले से। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं शहजाद अकबर साहब को कि उनको भी ECL में नाम डाल दिए। बदल रहा है ना धारा एहतसाब का। ये एक प्रोसेस है लॉ का। जो भी फैसला आया इलेक्शन कमीशन की तरफ से, उसमें जो सब्सटेंटिव मटेरियल आया इलेक्शन कमीशन के पास, जो कि स्टेट बैंक ने दिया, और फिर इसको स्क्रूटनी कमेटीज बाय ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट उन्होंने एग्जामिन किया, और जो डिक्लेरेशन दिए गए और एसेट्स वगैरह जो सबमिट किया गया, जो उसमें डिस्क्रिपेंसीज थी या डिस्टॉर्शन थी, उन सब को जो टेकअप किया गया, एनुमरेट किया गया। अब उसके तहत जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं वो इन्वेस्टिगेट कर रही हैं। तो इसमें ये एक लीगल प्रोसेस है। अब दिस इज सब्जेक्ट टू जुडिशल स्क्रूटनी। हर चीज़ जो है वो जानी कोर्ट में है, हर कोर्ट ने उसको स्क्रूटनाइज करना है। स्टार्ट तो आपने करना है ना जी, जुडिशल स्क्रूटनी। राना साहब, जुडिशल स्क्रूटनी तो बाद में आएगी ना। फाइनली वर्डिक्ट तो कोर्ट नहीं दे रहा है ना इस इशू के ऊपर, हर इशू के ऊपर। अच्छा, अगर आप मुझे इजाजत दें तो लोग इस हवाले से क्या कह रहे हैं हम वो आपको सुनवाना चाहते हैं। राना साहब, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। नवाज शरीफ साहब के हवाले से, शहबाज शरीफ के हवाले से क्या कह रहे हैं, सुनवाइएगा जरा। लिबर्टी मार्केट से बात कर रहा हूँ मैं। सिर्फ मेरा ये सवाल है नायब से कि इन्होंने मोहम्मद नवाज शरीफ को पकड़ा, शहबाज शरीफ को पकड़ा, हमजा को पकड़ा, तो इन्होंने क्या किया है? आते हैं 2-4 दिन अंदर बाहर रखते हैं, अच्छे खाने देते हैं, खिला पिला के तो बाहर छोड़ देते हैं, जी जाएँ काम करें। वाम के लिए मेरा सवाल है कि उन्होंने। राना साहब, आपके लिए स्पेशली क्योंकि आप बात कर रहे थे ऐसी, तो हमने आपको सुनवा दिया। ये इंप्रेशन है लोगों का। नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी वो यही कह रहे हैं। ये आपके एहतसाब के अमल का इंप्रेशन है। राना साहब देखें जी, बात सुने फैसल साहब, ये तो हर आदमी की अपनी ओपिनियन है, जो सब्जेक्टिव भी हो सकती है, ऑब्जेक्टिव भी हो सकती है। ये सारा फैसला तो जुडिशल फोरम पे जाके होता है। जब सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी हो जाए, तफ्तीशें हो जाएं, तो फिर उसका जुडिशल एनालिसिस भी होता है, तज्जिया भी होता है, उसके ऊपर फैसला भी होता है। और लोग जो हैं, बहुत सारे लोग ये कह रहे होंगे कि वो बहुत अच्छे लोग हैं, उन्होंने बड़ा काम किया है, बड़ी कंट्रीब्यूशन किया है, उन्होंने आपको एटॉमिक पावर बनाया, उन्होंने आपको रोड इंफ्रास्ट्रक्चर दिया है, उन्होंने आपको हाईवेज बना के दिए हैं, मोटरवेज बना के दिए हैं, वो आपके लिए CPEC लेके आए हैं, बलूचिस्तान में और पंजाब में जो है वो सड़कों का जाल बिछा दिया है, उन्होंने एनर्जी प्लांट्स लगाए थे। वो तो अलग बात है, मिस हैंडलिंग बाद में हो गई और फिर गड़बड़ हो गई, जो फॉर्मर गवर्नमेंट थी वो नहीं संभाल सकी चीज़ों को। राना साहब, आर्गुमेंट ये नहीं था कि नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब करप्ट हैं। ये आर्गुमेंट नहीं है। एक आदमी अगर लिबर्टी में ये बात करता है तो 200 आदमी दूसरी तरफ बात करेगा। आर्गुमेंट सुन लेना। नॉट अ प्रॉपर क्राइटेरिया टू जज अ थिंग। राना साहब, आर्गुमेंट क्या क्रिएट किया? उन्होंने ये कहा कि आपके एहतसाब का अमल ऐसे ही है, पहले उनको पकड़ लिया था, आप इधर की तरफ आ गए हैं, कन्विक्शंस होती नहीं है, तो आप आपस के अंदर मिलाइन करते रहे एक दूसरे को। हाँ नहीं, वो तो ठीक है, वो जो जायज़ है, तरीका ठीक है, उस पर कन्विक्शन होनी चाहिए। लेकिन देखना चाहिए कि अगर केस ही कंकॉक्टेड हों, मोस्ट ऑफ देम, और केस ही झूठे हों, जैसे राना सनाउल्लाह का केस देख लें, शायद खाकान अब्बासी का देख लें, इनका देख लें, मिफ्ता का देख लें, मियां नवाज शरीफ का केस देख लें। यानी वो पहला जो फैसला है, जज साहब खुद लिखते हैं कि मियां नवाज शरीफ और
मरियम नवाज बेगुनाह पाए गए हैं, देयर इज नो इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस, पेज नंबर 172 और पैरा नंबर 2 उसकी बशीर जज साहब की जजमेंट को देख लें आप। ठीक है, मैं जरा सहर की कंपेलिंग सर्कमस्टेंसेस क्या है से आते हैं सहर, तो कामरान सहर साहिबा निकलते हैं। कामरान सहर साहिबा, एक आदमी का कहना हरफे आखिर नहीं है। सहर साहिबा मैं आपसे जानना चाहता हूँ, इस पे डायल करें। सहर साहिबा मैं आपसे जानना चाहता हूँ, आसिफ अली जरदारी साहब बहुत देर जेल में रहे, कन्विक्शन कहाँ है? आपके एहतसाब के अमल में दम नहीं है, अगर पहले ये होता रहा है तो आगे भी यही होगा। देखिए बात ये फैसल ये भी देखना है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो किस जबर का शिकार हुए हैं, यानी ही हैज़ बीन अ विक्टिम। और इमरान खान साहब की तो पूरी सियासत जो है उसकी बुनियाद झूठ है, और आसिफ अली जरदारी साहब जो है बड़े आसान हदफ थे, यानी जेल में बंद कर दिया, मुकदमे चला दिए, नैब बना दिया, प्रोपेगेंडा कर दिया। लेकिन क्या हुआ? अगर आपके कोई केसेस हकाइक पे मबनी होते तो जिस किस्म की इंतकामी कार्रवाई चल रही थी, जितने जोश व खरोश और ज़ोर ज़बरदस्ती से चल रही थी, तो कुछ प्रूफ हो जाता। देखिए बार बार जो है एक शख्स को इसलिए हदफ बनाया गया, पहले कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को नुकसान पहुंचाना था तो आसिफ अली जरदारी साहब हदफ थे। जो उनके साथ जुल्म हुआ, जिस तरीके से उनकी ज़ुबान काटी गई, जिस तरीके से उन्हें गिरफ्तार रखा गया, जिस तरह से जो है वो गुफ्तगू की ऑडियो टेप्स मंजर आम पे आई, हमने देखिए हालात बदले मगर आसिफ अली जरदारी साहब के साथ सलूक नहीं बदला। यानी इमरान खान साहब वो शख्स हैं कि जो बैरून मुल्क भी गए तो उन्होंने जलसा इसलिए नहीं किया कि कौम को यकजा करें, उन्होंने इसलिए किया कि बता सकें कि अपने जो है सियासी मुखालिफिन को कैसे निशाना बनाएंगे, एसी निकाल देंगे, फ्रिज उठा देंगे, उनको इबरत का निशाना बना देंगे। तो ये प्रोपेगेंडा जो उन्होंने इस पूरी दुनिया में किया, आज पाकिस्तान उसके नताइज भुगत रहा है। और इमरान खान साहब ने जो 2014 का धरना स्टार्ट किया तो प्रोपेगेंडा था। किसकी गलती है कामरान सहर कामरान साहिबा, किसकी गलती है? निजाम की गलती है, अदलिया की गलती है, नैब की, एहतसाब के अमल की गलती है? गलती कलेक्टिव है फैसल, गलती कलेक्टिव है। एग्जैक्टली द पॉइंट जी। अगर कलेक्टिव है, कम नहीं हुई, अगर कलेक्टिव है तो फिर आप इमरान खान साहब के खिलाफ भी केसेस बना लीजिए, वही हाल होगा फिर। अगर आपके निजाम के अंदर दम नहीं है, गलतियों पे गलतियां करता है। देखें बात ये है कि आप ये मुझे बताएं कि इमरान खान साहब कल भी लाडले थे और आज भी लाडले हैं। आप ये देखें कि वो इलेक्शन कमीशन जो उनके खिलाफ फॉरेन फंडिंग का फैसला देता है, जो केस एक दिन नहीं 8 साल चला, जिसमें शवाहिद मौजूद हैं, जिसमें डिटेल्स मौजूद हैं, और उसके बावजूद उनके पेपर्स एक्सेप्ट होते हैं, तो हम ये नहीं बोलें कि वो कल भी लाड लेते। चलें ठीक है चीमा साहब, इमरान खान साहब ने जिस तरीके से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हो रही है? यानी उन्होंने पाकिस्तान का कोई इदारा बना रहे हैं ना जी, अब आप एफआईए का भी दायरा इख्तियार बढ़ा रहे हैं और आप लोग नाम भी ईसीएल के ऊपर डाल रहे हैं। किस चीज की आप बात कर रहे हैं? आप इमरान खान साहब के केस के हवाले से ही बात कर रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि इमरान खान साहब हर कानून से मुबर्रा है? नहीं जी, हमने ये नहीं कहा। हर कानून से क्वेश्चन इज कि अगर आपके एहतसाब के अमल में जुडिशियल प्रोसेस के अंदर झोल होगी और उसको घुमाया जाएगा तो फिर तमाम तर केसेस का नतीजा एक ही निकलेगा। मैं जमशेद चीमा साहब आपको इन्वॉल्व करना चाह रहा हूं। जो केसेस बने हैं इमरान खान साहब के, बन रहे हैं अभी, उनकी शक्ल वाजे होती जा रही। फराह गोगी साहिबा के हवाले से, शहजाद अकबर के हवाले से अब बातें अब हो रही हैं, इन्वेस्टिगेशन के अंदर आ गई हैं, नैब ने रिक्वेस्ट कर दी है। तो अब तो इमरान खान साहब के लिए मुश्किल हो जाएगी ना जी, जेल जाएंगे। देखें पहली बात तो ये कि आपने गवर्नमेंट के 2 बंदे बिठाए हैं, जो मुझे कहा गया था कि एक बंदा होगा और एक तजिया निगार होगा, और फिर 2 आप कह लें कि आगे बात मतलब 2 वर्सेस करके एक डजंट मेक सेंस। गवर्नमेंट और अपोजिशन का एक बंदा होता है हमेशा। सो आई एम अंडर प्रोटेस्ट ओवर हेयर कि मतलब इट डजंट मेक सेंस। दूसरी बात इसमें यह है कि इसमें देखें जो सहर कामरान साहबा बात कर रही थी, वो कह रही थी कि हम पे केसेस बनाए गए और जो इमरान खान साहब ने बड़ा नुकसान कर दिया। मैं कह रहा हूँ कि ये केस सारे गिल लें जो जरदारी साहब पे बने या बेनज़ीर साहब पे बने, उसमें 95% कम अज़ कम
کم از کم 95% کیسز ایسے ہیں جو میاں نواز شریف صاحب نے یا ان کے حواریوں نے بنائے ہیں. اور میاں نواز شریف صاحب کے جو کیسز ہیں سوائے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے, جو لاسٹ ایف آئی اے کا کیس ہے اور ایک نیب کا کیس ہے 12 ارب کا اور 4 ارب کا, اس کے علاوہ 16 ارب اور 8 ارب کا ہے. سو اس کے علاوہ تمام کیسز ایسے ہیں جو زرداری صاحب نے یا زرداری صاحب کی مختلف گورنمنٹ سے بنائے ہیں. سو اگر زرداری صاحب پہ سارے کیسز جو بری ہو گئے یا این آر او مل گیا, 1 مل گیا, 2 مل گیا, تو بنائے نواز شریف صاحب نے تھے اور واقعی وہ غلط ہے بقول ان کے, تو پھر آج آپ اتنے پیارے کیوں بنے ہوئے ہیں؟ بہن بھائی بھی ہیں, رشتہ دار بھی ہیں, ایک فیملی ہے, بڑے سمجھدار ہیں, میچور ہیں, پراپر سیاست دان ہیں, وزاداری ہے, سیاست آپ کو آتی ہے, سارا کچھ آتا ہے, اور آپ ساری عمر ایک دوسرے کو گالیاں دیتے رہے, ننگی تصویریں پھینکتے رہے, آپ وہ ایک کریکٹر اسیسینیٹ کرتے رہے, اندر رکھا, جوتے مارے, زبان کاٹ دی, تشدد کیا ایک دوسرے پہ. تو بھئی ہم تو نہیں تھے, وہ ہم نے نقصان کیسے کر دیا؟ ہم نے غلط کیا کہہ دیا؟ آپ جوتے ایک دوسرے کو ماریں, گالیاں ایک دوسرے کو دیں, زبان ایک دوسرے کی کاٹیں, جیلوں میں دیں, آپ کی ساروں کی کمر خراب ہو جائے, ساروں کی صحت خراب ہو جائے, سارے ہسپتالوں میں پڑے رہیں, کرنے والے جو ہیں وہ سارے کٹھے بیٹھے. اور ابھی بھی موجود ہیں جو ملک ریاض صاحب سے وہ ملاقات کر رہے ہیں لندن کے اندر, پیسے کی ٹریل موجود ہے, 460 بلین روپیہ ایڈجسٹ کروایا گیا اور پھر زمین لی گئی. فرح گوگی صاحبہ کا نام اس کے اندر موجود ہے, اور عمران خان صاحب کی اہلیہ کا نام موجود ہے, عمران خان صاحب کا نام موجود ہے. اس کو کیسے آپ اپنی فکر کریں نا ذرا یہاں پہ. یار مجھے فکر کیا کرنی ہے کہ آپ دیکھیں کیسی عجیب سی بات کر رہے ہیں کہ آپ نے ایک القادر ٹرسٹ جو ہے اس کی زمین ہے تو کتنے کی ہے؟ 460 بلین اور القادر ٹرسٹ, ان دونوں کا کیا تعلق ہے؟ کتنے کی ہے وہ زمین؟ کتنے کنال ہے وہ زمین؟ کتنے پیسے لگے ہیں وہاں پہ؟ یہ 460 بلین کا کیا مطلب ہے؟ 460 بلین کا القادر سے کیا سننے میں غلطی ہوئی. 460 بلین کا القادر سے کیا تعلق ہے؟ پھر شہزاد اکبر کا القادر سے کیا تعلق ہے؟ القادر کا شہباز, مطلب آپ کہہ لیں کہ القادر کا اس سے شہزاد کا کیا تعلق ہے؟ سو بڑی عجیب. میں آپ کو وضاحت کیے دیتا ہوں, فرمائشی پروگرام چل رہا ہے, میں آپ کو وضاحت کیے دیتا ہوں. 460 بلین آپ کو پتہ کتنی اماؤنٹ ہوتی ہے؟ 460 بلین, اٹ مین سم تھنگ. It does mean something. 460 ارب کا القادر ٹرسٹ سے کیا تعلق ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو بتا ہی دیتا ہوں. آپ نے میرا خیال ہے حقائق پڑھے نہیں ہیں کیس کے, اس لیے آپ شاید تھوڑا سا تل ملا رہے ہیں. میری بات سن لیجئے. یہ 460 ارب کا پتہ نہیں کتنا ہے, آپ کو 460 ارب کا نہیں پتا کتنا ہوتا ہے, اور وہ زمین کتنے کی یہ نہیں آپ کو پتا. چیمہ صاحب اس طرح آپ فیکٹس کو جھٹلا نہیں سکتے ہیں اس طرح. دیکھیے 460 ارب روپیہ تو ادھر کراچی والی زمینوں کے اندر ایڈجسٹ کروایا نا عمران خان صاحب نے. القادر کی تو ٹرسٹ کی جو زمین ملی, کس کی زمینوں میں؟ وہ ملک ریاض صاحب نے پیسے دینے تھے سپریم کورٹ کے کہنے کے اوپر, جو یو کے کی نیشنل کرائم ایجنسی کی طرف سے آیا. اس نے 50 ارب اس میں سے 460 ادھر دیا, وہ بلین تھا, وہ ارب ادھر آیا. کدھر دیا؟ ملک ریاض صاحب نے سپریم کورٹ کے فنڈ کے اندر گیا. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک پر سے پرندہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ آپ کو ملیر والی زمینوں کے حوالے سے اندازہ نہیں ہے نا؟ وہ کس کی زمین ہے؟ وہ زمین ملک ریاض صاحب کی. آپ نے پیسے واپس کیے نا, نیشنل کرائم وہ تو عوام کے پیسے تھے نا, سسپیشس تھے نا, آپ نے پیسے واپس کر دیے. عوام کے پیسے گئے کدھر؟ آپ بتائیں, آپ کی حکومت تھی, آپ نے دے دیا. نہیں, آپ کہہ لیں کہ القادر ہے جیلم میں, وہ کراچی میں کیسے چلے گئے؟ بھی آپ القادر اور جیلم کی بات کر رہے ہیں. القادر آپ نے فیور لی نا, رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان پڑھ لیں. رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان پڑھ لیں. رانا ثناء اللہ کیا چیز ہے بھائی؟ رانا ثناء اللہ کیا چیز ہے؟ آپ کس پیغمبر کی بات کر رہے ہیں؟ کس ولی کی بات کر رہے ہیں؟ بریک کا وقت ہو رہا ہے, بھئی وہ کرمنل ہے, اس کا بیان پڑھ کے میں آپ کو جواب دوں. رانا ثناء اللہ کا بیان پڑھ کے میں آپ کو جواب دوں, کیا بات ہے؟ میں آمک ہوں. یہ ڈاکیومنٹڈ ہے نا جی. فرح گوگی صاحبہ نہ باہر چلی جاتی. میں ذرا بریک لے لوں جی, بریک کے بعد واپس آتے تو اس گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ساتھ رہیے گا ناظرین.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। चीमा साहब नाराज़ हो रहे हैं हमारे साथ, कह रहे हैं कि जो यूके से पैसे आए हैं उनका 460 अरब रुपए से क्या ताल्लुक है। ये 460 अरब रुपया वो पैसे हैं जो मलिक रियाज साहब ने सुप्रीम कोर्ट के फंड में डालने हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा हुआ है कि आपने कराची मलीर कैंट के अंदर जो ज़मीन है वो आपने लोगों की हत्याई, आप पैसे वापस कीजिए। वो सेटलमेंट हो गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा चलें जी जो भी होता है कर लेते हैं। तो जो यूके से पैसे आए इमरान खान साहब की हुकूमत के दौर में 50 अरब रुपया 50 बिलियन रुपीस, वो उसके अंदर डाले गए, एडजस्ट किए गए, सुप्रीम कोर्ट की किस्त अदा की गई। और राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि उसके बदले में अल कादिर ट्रस्ट की जमीन ली गई, फरा गोगी साहिबा ने बेनिफिट लिए, और वो बनीगाला की जमीन की भी बात करते हैं, वो वहां भी ली गई है। मैं जरा वापस आता हूं चीमा साहब के पास, दोबारा हम जाएंगे। राना मकबूल साहब, बात हो रही है एहतसाब के अमल की, जहां पे पैसा जाता है अवाम के पैसों में से। कारकर्दगी आपके सामने है, आपके ख्याल में आप सब लोगों को मिल नहीं बैठना चाहिए? इस अमल से बेहतर नहीं है कि आप 10-10 साल पुराने नवाज शरीफ के केसेस खोलें, 15-15 साल पुराने जो हैं जरदारी साहब के केसेस खोलें, और उसके बाद निकले कुछ ना? देखें जी फैसल साहब, आपकी बात तो बड़ी दानाई की है। मैं तो हमेशा इस चीज़ के हक़ में रहा हूँ कि जो बात मसला गुफ्तगू से हल हो सकता है और सलूशन निकल सकते हैं, वो झगड़े से और दबके मारने से, जैसे चीमा साहब मार रहे हैं, दबके मारने से हल नहीं होता मसला, हाँ इससे ख़राब होता है। मैं आप चीमा साहब की बड़ी इज़्ज़त करता हूँ, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं पीटीआई में, लेकिन ये बातों की तस्दीक करके बात क्यों नहीं करते? ये जो बातें करते हैं जी, जो फलानी जगह फलां हो गया, और ये जो केसेस हैं ये सारे पीपल्स पार्टी ने बनाए हैं मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़। ये जो जज बशीर ने ट्राई किया है, जिसमें पहले उसने 162 नंबर 72 नंबर सफ़ा पे और पैरा नंबर 2 में क्विट किया है मियां नवाज़ को और मरियम नवाज़ को, आखिर में जाके तो सरीना वाले इशू की आपको पता ही, उस पर उसको कन्विक्ट किया है। ये केस किसने? जरदारी साहब ने बनाया था, पीपल्स पार्टी ने बनाया था। और जब ये आप वो ज़िंदा हैं अभी जावेद हाशमी साहब, उसने क्या कहा था कि मियां नवाज शरीफ को किस तरह डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, और जब इमरान खान साहब ने उनको बताया था कि इस तरह किया जाएगा, तो उसी तरह डिस्क्वालीफाई किया गया ना। वो भी पीपल्स पार्टी ने बनाया था। चीज़ों की तस्दीक कर लेनी चाहिए। ये जो क्राइम एजेंसी ने किया है, वो पैसे रिकवर किए हैं जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को आने थे, वो आपको पता है कहाँ गए हैं। अब चीज़ें कुछ छुपने वाली हैं, तो इसलिए चीज़ों को फेस करें आप। अगर कोई पार्लियामेंट टेबल पे नहीं बैठ सकते तो फेस करें। इसमें गुस्सा होके और डांट टपट क्यों करते हैं आप एंकर्स की और दूसरे लोगों की? नहीं जी, उनको तो मैं तो यही कहूँगा कि हमें अपना नहीं, वी अलाउ दैट जी, अपनी बात वो करें, लेकिन दलील के साथ करें। नहीं, उनको इस्तेकाक है, लेकिन इससे बड़ी बैड फीलिंग बदबदगी होती है जी। बिल्कुल बजा कह रहे हैं। मैं राना साहब बात यहाँ पे आगे बढ़ाना चाहता हूँ, फंसे नहीं रहना चाहते। ये हुकूमत के एहतसाब का अदारा है, यहाँ अवाम के टैक्स पे करोड़ों रुपए लिए हैं, ये सारे पैसे कहाँ जाते हैं? ये बुखारी साहब पूछ रहे हैं, जरा हम सुनवाना चाहते हैं। है। और मेरा सवाल सिर्फ एक छोटा सा हुकूमत से कि ये जो एहतसाब का इदारा जो है इनका, जहाँ इन्होंने करोड़ों रुपया आवाम की तनख्वाहों से टैक्स की मद में जो लिया हुआ है, ये सब कहाँ पे है? सहर कामरान साहिबा, आपकी हुकूमत में भी बड़ी शद्दोमत से वो क्या बनाया था आपने, नाम चेंज करके काफ़ी सारे पैसे दे के, तो ये पैसे कहाँ से जाते हैं? एहतसाब ब्यूरो को, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो को, कहाँ से आते हैं? देखिए, हमने तो उससे कहा था कि नैब एक जो है वो पॉलिटिकली टारगेटिंग करने का इदारा है, इसको ख़त्म होना चाहिए। जब ख़त्म होने की बात होती है तो एक जो है नो ट्रस्ट जो है, जितने भी इन्वेस्टिगेटिव इदारे हैं फेडरल हुकूमत के वो या सूबाई हुकूमतों के, उनके ख़िलाफ़ सामने जो है आ जाता है और प्रोपेगेंडा स्टार्ट हो जाता है। इसलिए कि ये इदारे जो है किसी न किसी की हर वक्त में ज़रूरत रहते हैं, ठीक है ना। अब जो बात चीमा साहब कह रहे हैं, मैं तो सोच रही थी कि उनके लहजे की तलखी कह रही है, क्या एनआरओ मांग रहे हैं? इमरान खान साहब जो है, जो शहबाज गिल की बात कर रहे हैं, क्या एनआरओ मांग रहे हैं? देखिए, बात यह है कि आपको तो पार्लियामेंट है, आके बैठे पार्लियामेंट में बात करें। अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ तय होनी है, आप जो 9 नशिस्तों पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, तो एक नशिस्त जो है उस पर तो आके बैठे। आपने तो पार्लियामान का जो है, मैं समझती हूँ जितना इस्तेकाक मजरू किया है, अभी भी जिस तरीके से ये मैनोवरिंग है,
یعنی ایک شخص کو اپنی پارٹی کے اندر کسی شخص پہ اعتماد ہی نہیں ہے کہ وہ الیکشن جیت سکتا ہے، اس لیے وہ جو ہے میں سمجھتی ہوں یہ بھی مینوورنگ ہے. پھر نہیں پوچھیں گے کہ یہ کیا عوام کے ٹیکس کا پیسہ نہیں ہے جو 9 الیکشن میں ضائع جائے گا اور اس کے بعد یہ پھر 8 سیٹیں چھوڑیں گے؟ کیا یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ نہیں تھا جو بی آر ٹی پشاور پہ گیا؟ کیا عوام کے ٹیکس کا پیسہ نہیں تھا جو معلم جبہ پہ گیا؟ کیا یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ نہیں تھا جو کھاد بیج مافیا کی نظر ہو گیا؟ کیا یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ نہیں تھا جو رنگ روز اسکینڈل میں گیا؟ کیا یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ نہیں تھا جو کہ ان کے تمام کرپشن کیسز میں سامنے آیا، جس میں جو ہے وہ آٹا غائب، چینی غائب، دنیا میں پیٹرولیم سستا ہوا تو ہمارے یہاں پیٹرول غائب، ادویات جس کے اندر آپ کو جو ہے کووڈ کے اندر جو ہے آپ کو جو ہے مس اپروپریشنز ملی، بالکل پیسہ تھا. انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، فیئر انویسٹیگیشنز ہونی چاہیے، کسی کو ٹارگیٹ نہیں بنانا چاہیے اور ٹارگیٹ بنانے کے لیے ایکسپینسز نہیں ہونے چاہیے. سر میں چیمہ صاحب کو انوالو کر لوں. چیمہ صاحب، جسٹس جاوید اقبال صاحب، جسٹس جاوید ریٹائرڈ جو چلے گئے، اب ان کی جگہ سلطان صاحب، آفتاب سلطان صاحب آ گئے. اب آپ کو ان کے حوالے سے جو ہیں بہت ساری ریزرویشنز ہیں. پہلے اپوزیشن کہتی تھی کہ آپ جاوید اقبال صاحب کو استعمال کرتے ہیں. چیمہ صاحب دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ میں جو آپ کہہ لیں کہ ایشو میرا یہ ہے کہ جو جرم میں نے کیا ہی نہیں اس کا بھی صاحب مجھ سے پوچھا جا رہا ہے. دیکھیں، زرداری صاحب کی زبان کٹی گئی، زرداری صاحب کو مارا گیا تو وہ یہاں بیٹھے ہوئے اس وقت پروگرام میں رانا صاحب بیٹھے ہوئے، ان پہ الزام تھا، ٹھیک ہے، وہ سینیٹر بن گئے، سینیٹر ان کو بنا دیا گیا اسی نام میں، ٹھیک ہے، اور رحمان ملک صاحب نے جو کیا اس کے بدلے میں ان کو سینیٹر بنا دیا گیا. اس کا جواب مجھ سے مانگتے ہیں کہ میں بڑا بدتمیز ہوں، مجھ سے مانگتے ہیں کہ جی میں نے بڑا کام خراب کر دیا ہے، مجھ میں وفاداری نہیں ہے. دیکھیں، جب میں اس اور پھر بات کہتے ہیں میں جھوٹ بولتا ہوں. بھائی دیکھیں سر ایک منٹ، رانا صاحب ایک منٹ، رانا صاحب ایک منٹ، خدا کا اور یار جب کرو کیا بات کر رہے ہو؟ ٹھیکہ لیا ہوا ہے. چیمہ صاحب منہ بند کرو، کیا بات کر رہے ہو؟ چیمہ صاحب پلیز اپنی باری پہ بات کریں. رانا صاحب آئی ریکویسٹ یو پلیز اپنی میں نے بہت سارے دیکھے ہوئے ہیں، بڑا ڈپلومی بنا پھرتا ہے. رانا صاحب اور چیمہ صاحب، رانا صاحب اور چیمہ صاحب خدا کا خوف. بریک پہ جائیں جی، بند کریں جی پروگرام، اب بریک پہ جائیں. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. ہمارے پروگرام کا مقصد ہی یہ تھا کہ بات اگر دلیل سے کی جائے، اگر احتساب کے عمل کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ جی جھول ہے اس کے اندر، آپ آپس میں مل بیٹھیں، خود ڈیسائیڈ کریں، عوام جو ہے الیکشن کے اندر خود بات کر لیں گے. میں آپ سے رانا مقبول صاحب آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو تمام تر مقصد ہمارے شو کا تھا، لوگوں کے پیسے لگ رہے ہیں جی، لوگوں کی نظریں سیاستدانوں کے اوپر ہیں جی، اور لڑائی جھگڑے جو ہے ختم ہونے کا نام نہیں لیتے. کب آئے گا ایسا وقت؟ آپ ہوا یہ ہے کہ آپ کے سامنے پی ٹی آئی نے پارلیمنٹ چھوڑ دی. اب جو ہے جو بھی لاز بنے ہیں، لا منسٹر اور باقی لوگوں نے اپنی پوری محنت کی ہے، اور اب وہ چیلنج ہوئے ہیں ان دا سپریم کورٹ، اور چیلنج بھی پی ٹی آئی نے کیا ہے. اب وہاں سے پتہ چل جائے گا کون سا لا جو ہے غلط ہے، کون سا لا فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے، کون سا لا کانسٹیٹیوشنل پروویژنس کے خلاف ہے، اور کون سا لا جو ہے وہ ریپگننٹ ہے ٹو دا پروویژنس آف لا. اب جو سپریم کورٹ سے بڑا ادارہ تو کوئی نہیں نا، وہ ڈٹرمن کر دیں گے کہ یہ کس طرح کا ہونا چاہیے، کون کون سی چیزیں آپ کو ایڈ کرنی ہیں، کون کون سی چیزیں آپ کو ڈیلیٹ کرنی ہیں، تو ایشو سالو ہو جائے گا. ہاں، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ مل بیٹھنے جیسی تو بات ہی کوئی نہیں ہے، اور اگر کنسنسس کے ساتھ کو بات ہو جائے تو نتھنگ لائک دیٹ از دی آئیڈیل سولوشن ٹو دا پرابلمس. تو اس لیے یہ دیکھیں، آپ تو غصے میں آ جاتے ہیں، بہت جلدی ایموشنل ہو جاتے ہیں، اس لیے یہ نہیں ہے، یہ ایموشن سے بات تو ہونی نہیں ہے، یہ ڈسپیشنیٹلی کرنا پڑتا ہے چیزوں کو. تو اگر کوئی ایسا فورم بنا لیتے ہیں، میں نے تو ہر انٹریکشن میں یہ کہا ہے کہ چلو آپ کی نمبر 1 لیڈرشپ جو ہے وہ نہیں بیٹھنا چاہتی کسی ٹیبل پہ، تو آپ کم از کم ایک جو آپ کے سینئرز ہیں ان کی ایک کمیٹی بنا دیں، دوسرے لوگوں کو بھی پیغام بھجوائیں، بیچ میں اچھے لوگ بھی ہیں جو آربیٹرز بن سکتے ہیں میٹنگ. میں نے تمام ان کی لیڈرشپ جو ہے جو انٹریکٹ کرتی ہے ہمارے ساتھ، میں ان کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ چیمہ صاحب سے آپ کی بات نہیں ہو سکی، میرا خیال ہے. چیمہ صاحب، میرا خیال ہے آپ سے ان کی بات نہیں ہوئی مل کے بیٹھنے والی. چیمہ صاحب کے سامنے چیمہ صاحب کے سامنے تو میں نے کچھ 10 دفعہ یہ بات کی ہے، اور چیمہ صاحب نے اس بات کو اپریشیٹ بھی کیا ہے، اپریشیٹ بھی کیا ہے انہوں نے کہ ہونا چاہیے. رانا صاحب اور میں، رانا صاحب اور
رانا صاحب اور میں دونوں اس بات کے حامی ہیں. میں بیسک جو بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں ابھی بات کر رہے تھے رانا صاحب کہ یا اپنا سیر صاحب ابھی کہ جو نواز شریف صاحب جس کیس میں آپ کہہ لیں نااہل ہوئے وہ کیس ان کے اپنے دور میں بنا تھا. وہ آپ کہہ لیں کیا نام ہے وہ بعد میں بنے کیا نام ہے حقان عباسی صاحب بنے وزیر اعظم میں یا ان کا اپنا دور تھا. ہمارے دور میں وہ کیس بھی نہیں بنا تھا. سو میں بیسیکلی بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں یہ جتنا کچھ بھی ابھی تک نیب میں ہے اس میں ہمارا تو شاید کوئی 2%, 3%, 5% ہوگا. باقی سارا آپ کا اپنا ہے. پلیز آپ اس بات کو بیٹھنے والی بات ٹھیک ہے, انتقامی کارروائی نہ ٹھیک ہو وہ ٹھیک ہے, چیزیں ٹرانسپیرنٹ ہو وہ ٹھیک ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. بیٹھنے جیسی تو کوئی بات بھی نہیں ہے, ڈائلاگ جیسی تو کوئی بات بھی نہیں ہے. لیکن ہم پہ ایسا الزام نہ لگا دیا کریں کہ جو چیزیں کریں آپ آپس میں, آپ بہن بھائی بن جائیں, آپ وفادار بھی بن جائیں, خاندانی بھی بن جائیں, سیانے بھی بن جائیں اور کیا سارا کیا ذرا آپ کا اپنا ہو اور ہمیں کہہ دیں. یہ بڑی بڑی زیادتی کی بات ہے. اور دیکھیں پھر میں اگر ہسٹری ٹھیک نہیں کروں گا, آپ مجھ پہ 25 الزام لگا کے ساتھ کہہ دیں میں جھوٹ بولتا ہوں, تو پھر میں کہوں گا تو صحیح یار کب کیا ہوا. اب میں نے ہسٹری تو ٹھیک کرنی ہے, وہ ہسٹری ٹھیک کریں تو آپ کہیں میں غصے میں آ گیا ہوں. بس سر میں غصے میں نہیں آ گیا, میں ہسٹری ٹھیک کر رہا ہوں, میں دلیل دے رہا ہوں, میں آپ کے پوائنٹ کا جواب دے رہا ہوں. آپ آج تھوڑے سے میرا خیال ہے غصے میں لگ رہے تھے شروع سے ہی. میرا خیال ہے آپ بات بھی شروع آپ نے جس انداز سے کی. نہیں دیکھیں فرینکلی نہیں میں شکیل صاحب آپ کو پہلی بات بتاؤں. پہلی بات یہ ہے کہ دیکھیں اس میں یو کین سے کہ اس وقت گورنمنٹ ہے نا, گورنمنٹ ہے 50 ارب ہو یا 460 ارب ہو, یہ اماؤنٹ کو چھوٹی تو ہے نہیں. ایون 2 ارب کو چھوٹی اماؤنٹ تو ہے نہیں. یہ جہاں بھی جائے گی پکڑی جائے گی, اس کا کوئی کھرا ہوگا. وہ کس کے پاس گئی ہے, کیسے گئی ہے, وہ گورنمنٹ کے پاس اس کا سارا کچھ موجود ہے. ٹریک ریکارڈ ہوگا, گورنمنٹ ان کے پاس ہے. گورنمنٹ جب موجود ہے, اسٹیٹ بینک بھی ہے, دوسرے ایف آئی اے بھی ہے, نیب بھی ہے, باقی ادارے بھی ہیں, اس کی آ کے لا کے مجھے دے دیں کہ سر یہ لے کے آئے تھے شہزاد اکبر صاحب بریف کیس میں ڈال کے لے آئے تھے, فلاں جگہ دینی تھی دے, فلاں جگہ دی ہے, تو مجھے سمجھ لگ جائے. اگر آپ اسے 460 ارب پہلے بولیں, پھر آپ کو لیں کہ جناب وہ القادر, ان دونوں کا کیا تعلق ہے, پھر آپ اسے لے جائیں کراچی میں کرنگی میں, تو پھر دیکھیں میں کہتا ہوں کہ آپ کے پاس حکومت ہے, آپ سامنے لے آئیں اور ہم کو بنتی جڑتی بات کریں. میں گونگا نہیں ہوں, میں پاگل نہیں ہوں, میں سیاڑا آدمی ہوں, مجھے پتہ لگ جائے گا آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں. سو کنکاکٹڈ کی بات رانا صاحب نے کی, میں کنکاکٹڈ کی بات کر رہا ہوں کہ اس طرح کی سٹوری نہ بنائیں. وہ کوئی صحافی ہو, وہ کوئی سیاستدان ہو, اسے اس طرح بات نہیں بنانی چاہیے. آپ کے پاس کوئی چیز ہے, آپ مجھے کہیں رانا ثناء اللہ کا بیان, کتنے کریڈیبل ہے وہ تو آپ کو پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, لہٰذا کوئی چیز دیں مجھے. میڈیا ٹرائل نہیں ہے, یہ بات ہے کسی ٹریل کی. کسی مثبت نتیجے نقطے پہ آپ نہیں پہنچ پائیں گے اگر آپ کا احتسابی عمل, میں احتساب کے عمل کے حوالے سے مخالفت نہیں کر رہا ہوں, میں حامی ہوں, لیکن اس کے اندر جان نہیں ہوگی تو پھر یہی ہوتا ہے. میں کامران صاحب کرتا ہوں, جی میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. جی فیصل دیکھیں بات یہ, آپ جو بات انجام تک پہنچنا چاہیے, انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اگر شواہد ہوں ہر اس کے بعد. لیکن سمجھتی ہوں کہ سب سے بڑا نقصان ہوا ہے نا, آپ سمجھ رہے ہیں کہ عوام کا پیسہ میں کہتی ہوں سب سے بڑا نقصان ہوا ہے جو معاشرے کے اندر پولرائزیشن اور نفرت اور یہ جو لہجے کی تلخیاں اور یہ جو بدتمیزی اور بد تہذیبی انفیوز ہوئی ہے, یہ ہماری شاید آئندہ آنے والی نسلوں کو جو ہے اس پہ امپیکٹ کرے گی اور اس کو کبھی معاف نہیں کیا جا سکتا. مجھے جو سب سے جو ہے نا ایک بات کی تکلیف ہوتی ہے جب اس قسم کی شور سے ہم آتے ہیں, تو بجائے کہ ہم لاجیکل گفتگو کریں, بجائے کہ ہم اپنے لہجوں کو کنٹرول کریں, ہم جو ہے وہ ایک نئی قسم کی روایت ڈالتے ہیں جس سے کل ہم اپنے فیملی کے سامنے شرمندہ ہوتے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ شاید یہ طریقہ کار ہوگا گفتگو کا, لیکن یہاں پہ آرگومنٹ جاتے ہیں. ایک اتنی نفرت ہمارے معاشرے میں آ گئی, یعنی سیاسی اختلاف ہونا الگ بات ہے, نفرتیں ہونا الگ بات ہے, لہجے کے اندر بد لحاظی ہونا الگ بات ہے, بد تہذیبی ہونا الگ بات ہے. آپ کی بات بالکل, یہ جو نقصان ہے یہ پاکستان کا سب سے بڑا نقصان ہے, اس لیے کہ پاکستان کا کوئی ادارہ محفوظ نہیں, چاہے وہ عسکری ادارہ ہو, چاہے ہماری عدلیہ ہو, چاہے ہمارے عوام ہو, چاہے ہمارے نوجوان ہو, چاہے ہمارے خواتین ہو. اور یہ ایک المیہ ہے, میں سمجھتی ہوں کہ اس کا جتنا نقصان پہنچا ہے اس کرپشن کی بھی کوئی نہ کوئی ہونی چاہیے. irreparable. بہت بہت شکریہ میرے تمام مہمانوں کا. جمشید اقبال چیمہ صاحب,
سحر کامران صاحبہ اور سینیٹر رانا مقبول احمد صاحب، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، اگر آپ کے اندر بات سننے اور بات کرنے کی جو حوصلہ، تمیز، تمدن نہیں رہے گا تو معاشرے کے جو ہیں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ بات ہم شروع میں یہ کرنا چاہ رہے تھے کہ جو 50 ارب روپیہ واپس آیا یو کے کی نیشنل کرائم ایجنسی کا، وہ سپریم کورٹ کے فنڈ میں جمع کروایا گیا، کیونکہ 460 ارب روپے ملک ریاض صاحب نے دینے تھے سپریم کورٹ کے کہنے پہ۔ چیمہ صاحب کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کیا کلابے ملا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب، حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ پیسہ جو ہے اس کے بدلے عمران خان صاحب نے پیسے نہیں لیے، زمین لی ہے فرح گوگی صاحبہ نے، ان کی اہلیہ نے، اور عمران خان صاحب نے بینیفٹس اٹھائیں۔ یہ بات ہم کر رہے تھے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ فیصل شکیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔